إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. محترم دوست اور بھائیو، تعصب کی حقیقت اور اس کے بھیانک نتائج، یہ آج کا موضوع ہے. علماء لغت نے جو تعصب کا معنی بیان کیا ہے وہ یہ ہے کہ شدت ارتباط المرء بعصبته او بجماعته، بل جد في نصرتها بالتعصب لمبادئها. کہ ایک شخص کا اپنی قوم یا اپنی جماعت کے ساتھ انتہائی مضبوطی اور سختی کے ساتھ مرتبط ہو جانا اور منسلک ہو جانا، اور اس کی نصرت، حمایت اور مدد کی پوری پوری کوشش کرنا، بتعصب لمبادئہ، اور اس گروہ کے، پارٹی کے، اس جماعت کے جو اصول ہیں، قواعد ہیں اور جو مبادئ ہیں، ان کے ساتھ چمٹ جانا بڑے ہی تعصب کے ساتھ اور بڑی شدت کے ساتھ، یہ تعصب ہے. اس تعریف سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ تعصب کی دو قسمیں، ایک تعصب محمود، وہ تعصب جو قابل تعریف ہے، دوسرا تعصب مذموم، وہ تعصب جو معیوب ہے اور قابل مذمت. جس جماعت کے ساتھ وہ مرتبط ہے، اس کے قواعد، اس کے اصول، اس کے مبادئ اگر حق ہیں، یہ تعصب حق کے لیے ہے، حق کی حمایت میں ہے، اور یہ شدت کے ساتھ تعلق در حقیقت حق کے ساتھ تعلق ہے، تو پھر یہ قابل تعریف ہے. اور اس کے مبادئ اور قوانین اگر حق کے خلاف ہیں یا ہر طرح کے ہیں، کچھ درست بھی ہیں، کچھ غلط بھی ہیں، تو پھر یہ ارتباط اور یہ انسلاک اور یہ تعلق مذموم ہے اور معیوب ہے.
اللہ رب العزت نے لوگوں کو شعوب اور قبائل میں تقسیم کیا ہے، قبیلے ہیں، کنبے ہیں اور مختلف قومیتیں ہیں. ان کے کچھ اسباب، کچھ حکمتیں، قرآن نے ایک حکمت بیان کی ہے، یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، اے لوگو ہم نے تمہیں پیدا کیا ایک مرد اور ایک عورت سے. پہلے ایک مرد پیدا ہوا آدم علیہ السلام، پھر اسی میں سے ایک عورت کی تخلیق عمل میں آئی، ان کی بیوی حوا. خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہ، جب یہ جوڑی تیار ہو گئی تو پھر بث منہما رجالا کثیرا ونساء، اللہ نے اس جوڑی سے بے شمار مردوں اور عورتوں کو پھیلا دیا. تو سارے انسانوں کا اصل ایک ہے، ماں باپ ایک ہیں، اور سارے انسان اسی جوڑی سے نسبت رکھتے ہیں اور ان کا تعلق ہے. یہ آیت کریمہ سورہ حجرات کی، اس آیت سے قبل اللہ تعالی نے بہت سے گناہوں سے روکا، جیسے غیبت ہے اور ایک دوسرے کو حقیر جاننا، اور ایسے القاب یا ایسے ناموں سے لوگوں کو پکارنا جن میں ان کی اہانت ہو، تو مختلف گناہوں سے روکا. یہ سورہ حجرات کا مضمون ہے. اور پھر اس آیت کریمہ کا ذکر کیا. اس ترتیب کی وجہ یہ ہے کہ یہ غیبت اور یہ تحقیر، ایک شخص کا دوسرے کو چھوٹا جاننا یا سمجھنا، اس کا کیا جواب ہے؟ تم سب باعتبار خلقت اور بشریت کے برابر، تمہارے ماں باپ ایک ہیں، تو پھر اس کا کیا جواب ہے کہ ایک شخص دوسرے کو حقیر جانے؟ یا ایک شخص اس زمین پر تکبر کا مظاہرہ کرے اور عصبیت کی بنا پر ایک دوسرے کے نقصان کے درپے ہو، مالی نقصان، عزت کا نقصان، جانی نقصان، یعنی تعصب اس مقام تک پہنچ چکا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کی جان کے درپے ہیں، تو اس ساری تفریق کا کیا جواز ہے؟ جبکہ انا خلقناکم من ذکر و انثی، ہم نے تم سب کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، ہمارے ماں باپ ایک ہیں. اور بڑائی کا جواز بھی کوئی نہیں. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ کلکم من آدم و آدم و خلق من تراب، تم سب اولاد آدم ہو اور آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا کیے گئے. تو مٹی کا ایک پتلا تکبر کرے، اپنی بڑائی کے ذہن میں مبتلا ہو، اس کا کوئی جواب ہی نہیں. اللہ پاک نے آگے یہ بتایا کہ ہم نے شعوب اور قبائل رکھے ہیں، مختلف قومیتیں، مختلف کنبے، مختلف خاندان، مختلف قبیلے، مختلف علاقے، یہ ہم نے رکھے ہیں تاکہ یہ تفریق جو ہے یہ صرف آپس کے تعارف کا ذریعہ ہو، بڑائی کا نہیں. یہ تفریق تحقیر اور تصغیر کے لیے نہیں، صرف تعارف کے لیے. ان قومیتوں، کنبوں، خاندانوں اور علاقوں کے فرق سے تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، تعارف حاصل کر سکو. اور یہ تعارف ضروری ہے، اس کی بہت سی حکمتیں. ایک حکمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں مذکور ہے، جامع ترمذی کی حدیث ہے،
تتعلموا من أنفاسكم لتصلوا به أرحامكم. اپنے نسب پہچانو